السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر 2018 نور مرتضی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال بن کر طلوع ہو رہا ہے، اور اسپیشلی جو کینسیرین حضرات ہیں، برج سرطان کے حامل افراد ہیں، آپ کا یہ جو سال ہے 2018، یہ ستاروں کی نشست اور اہمیت کے اعتبار سے تھوڑا سا اتار چڑھاؤ والا سال رہے گا۔ اس میں ملے جلے اثرات رہیں گے، ملی جلی کیفیت رہیں گی، اور ذہنی طور کے جو آپ کے معاملات ہیں ان میں بھی آپ کی سوچ جو ہے اس میں بھی مثبت تمیری جو ہے تمیری خیالات جو ہیں وہ آپ کی سوچ میں رہتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے خانہ مال کے جو معاملات ہیں، آمدن، وسائل، اور اسپیشلی ایسے افراد جو کہ ملازمت کے حصول کے لیے کوشاں ہیں یا ایسے افراد جو کہ آمدن کو وسائل کو بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں، تو یہ سال ان کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فوائد کا حامل رہے گا۔ صرف آپ نے اپنے جو کمر کے ہر مہینے کے ایام ہوتے ہیں، کیونکہ مون جو ہے یہ آپ کا حاکم ستارہ ہے، تو اس کے جو نحس ایام ہیں اسپیشلی کمر در عقرب کے جو ایام ہیں ان میں آپ نے محتاط رہنا ہے اس سال، اور باقی جو ایام رہیں گے تمام سال کے حوالے سے وہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پروگریسو فوائد سے بھرپور رہیں گے۔ سال کی ابتدا سے ہی آپ کا جو خانہ مال کا مالک ستارہ ہے، یہ ابتدا سے ہی جو ہے اپنے گھر میں موجود ہے، جس کی وجہ سے آپ کے محبت، انعام اور اولاد، یہ تینوں ایسے معاملات ہیں جو سال کی ابتدا سے ہی آپ کی زندگی میں کافی ہائی لائٹ رہتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اسپیشلی اگر ایسے افراد جو کہ صاحب اولاد ہیں ان کو اولاد کی طرف سے تمام سال جو ہے راحت اور خوشی ملتی ہوئی نظر آئے گی، اور ایسے افراد جو کہ اپنی محبت جو ہے اس کو عملی طور کے اوپر شادی تک لے جانا چاہتے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو کافی حد تک ان شاء اللہ فوائد جو ہے ملتے ہوئے نظر آئیں گے، اور 2018 کا سال جو ہے اس میں آپ کے لیے بھرپور فوائد رہیں گے۔ 2018 جو ہے آپ کے کیریئر، عزت اور وقار جو ہے اس کو بڑھانے کا سال بھی ثابت ہوگا، کیونکہ سعد اکبر ستارہ مشتری جو ہے اس کا سفر اس سال میں سٹارٹ ہوگا، اور اختتام سفر جو ہے یہ آپ کے لیے فوائد کا حامل رہے گا، تو اسپیشلی جو سال کا اختتام ہے وہ اس حوالے سے آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ بھرپور مثبت نتائج جو ہیں وہ لے کے آتا ہوا نظر آئے گا، کہ آپ کو اگر اپنے کیریئر کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں، دوسروں کی نظروں میں اپنا وقار جو ہے اس کو بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، یا ایون اگر آپ کوئی سیاسی اور سماجی روابط جو ہیں ان کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، تو یہ سال آپ کی زندگی میں نہایت خوشگواری کا سال رہے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے سال کو بہتر طور پہ گزارنے کے حوالے سے ہمارا یہ جو پروگرام دیکھا ہے اس کو بہتر طور کے اوپر اپنے نہ صرف سال کو پلان کر پائیں گے بلکہ آنے والی زندگی میں جو درپیش مشکلات کچھ نظر آتی ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر، بہتر سدباب جو ہیں اس کے لیے ایک بہتر حکمت عملی اور پلاننگ مرتب دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کے اسم اعظم، اپنے لکی نمبرز، اپنے جیم سٹونز، یا اپنے کسی بھی مخصوص یا کسی مسئلے کے پریشانی کا روحانی اور اسلامی حل، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔
हमारे फ़ोन नंबर्स के ऊपर, ईमेल्स के ऊपर, हमारे फेसबुक पेजेस के ऊपर, और इसके लिए आप हमें किसी भी टाइम के ऊपर जो है ना सिर्फ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस कर सकते हैं। इवन ऐसे अफराद जो कि बैरून मुल्क हैं, पाकिस्तान में नहीं हैं, तो आप हमारे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप, वाइबर या आईमो के ऊपर टेक्स्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं। आपको हमारा पेज नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, फेसबुक पेज है, आप इस फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और ना सिर्फ इस फेसबुक को ज्वाइन करने से आपको ये होगा कि आप हर हफ्ते जो हैं हमारे जो लाइव प्रोग्राम होते हैं, जो कि कशाना जंजानी रावलपिंडी से भी हो रहे हैं और कशाना जंजानी लाहौर से भी हो रहे हैं, हर हफ्ते आप उस प्रोग्राम में शामिल हो पाएंगे और कोई एक सवाल जो है आप फ्री हमें लाइव पूछ सकेंगे। इसके अलावा आप हमें अपने किसी भी मसले के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।